अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि वो आपको और आपके घर वालों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मंगल का दिन है और आज का हमारा मौजू है पाकिस्तान के आइनी मसाइल और उनका हल। आप सब जानते हैं कि जो हमारा आइन है ये हमारा लिखा हुआ नहीं है। ये अंग्रेज़ ने लिखा था एक ऐसी कौम के लिए जिस पे उसने कब्ज़ा कर रखा था। वो फातेह था और मफ्तूह कौम को अपने काबू में रखने के लिए ये आइन लिखा गया। उसी आइन को थोड़ा सा तब्दील करके बाज़ हुक्मरानों ने अपना इस्लाम साबित करने के लिए उसमें थोड़ी सी इस्लामी शिक्कें शामिल कर दी। उसके अलावा बाकी सारे का सारा आइन वही है जो अंग्रेज़ ने लिखा था और जो हिंदुस्तान में भी है। ना वो बदल सके ना हम बदल सके। उनके वकील भी इंग्लैंड से आला तालीम हासिल करते हैं और हमारे वकील भी। अब इसमें मसला क्या है? बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो हालात के मुताबिक ये आइन उनका फ़ैसला नहीं कर सकता। आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि नज़रिया ज़रूरत के तहत फ़ैसले नहीं करने चाहिए। ये जो नज़रिया ज़रूरत है ये आइन में नहीं है, जज ही फैसला करते हैं। अभी जो एक मिसाल देता हूँ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने फैसला किया जो मखसूस नशिस्तें हैं उनका। अब उसमें आइन में लिखा है कि मखसूस नशिस्तों का कोटा जब आज़ाद उम्मीदवार किसी पार्टी में शामिल हो जाएंगे तो उनकी तादाद को गिन के फिर मखसूस कोटा अलाट होगा। आइन की वो शिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने छोड़ दी और वो जो दूसरी शिक है कि इलेक्शन से पहले आपने अपने नामों की लिस्ट देनी है, उस पे फैसला सुना दिया। दो बातें हैं ना आइन में कि एक लिस्ट पहले देनी है और अगर इलेक्शन के बाद आज़ाद उम्मीदवार शामिल होते हैं तो फिर आप उनको भी वो लिस्ट भी दे सकते हैं। लेकिन फैसला जो दिल किया आइन की जिस शिक के वो दे दिया उन्होंने। उससे ये फैसला देने से दो चीज़ें बहुत ख़तरनाक बन गई हैं। एक तो मैंडेट चोरों को 2/3 अक्सरियत मिल गई। दूसरा, कौमी और सूबाई असम्बलियों की 77 के करीब नशिस्तें हैं जो कि पीटीआई का हक बनता था, वो भी उनको नहीं दिया गया, वो भी दूसरों को दिया जा रहा। उसके पीछे वजह सदारती उम्मीदवार है, क्योंकि वो बहुत तगड़ा इमरान खान ने नामजद कर दिया। अब मुक्तदर हलकों से मेरी मुराद ये है कि जो अपनी कुर्सी का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं। वैसे तो मुक्तदर कौमी असम्बली के लोग हैं, इक़्तिदार तो उनके पास है, लेकिन असल इक़्तिदार कुर्सी वालों के पास है जो कुर्सियों पे बैठे हैं। तो उनको महमूद खान अचकज़ई कबूल नहीं। उनको ऐसा बंदा नहीं चाहिए जो ये गुजारिश करे कि सब अपने अपने दायरा इख्तियार के मुताबिक काम करें। यही बात की ना उसने, तो वो तो मज़ा कहाँ गया फिर।
پھر کرسی کا نشہ کہاں گیا؟ ان کو تو اپنے اختیار سے بڑھ کے کام کر کے مزہ آتا ہے نا۔ عام طور پہ آپ دیکھیں کہ ایک ایس ایچ او ہے تو علاقے کا بادشاہ بنا ہوتا ہے، اس طرح اس کا رویہ ہوتا ہے۔ تو اگر ایس ایچ او جو 13ویں یا 14ویں اسکیل کا ہے وہ اپنی کرسی کا مزہ لیتا ہے، تو جو 22ویں اسکیل میں ہے وہ کیسے اپنے حدود میں رہے گا؟ اگر حدود میں رہنا ہے تو اس کو اس کرسی کا کیا فائدہ؟ پھر اقتدار، اس کا مزہ، اس کا خمار، وہ تو سب فضول۔ تو آئین کو ہمیشہ سے وہ لوگ روندتے ہیں اور اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرتے ہیں جو اچھی کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہیں، 18، 19، 20، 21، 22 اسکیل کے لوگ۔ ان میں سے کوئی بھی آئین پہ عمل نہیں کرتا۔ میں سیدنا مشرف کہوں گا، کتنی پیاری بات کر گئے کہ یہ آئین ردی کا ٹکڑا ہے، بالکل سچ فرما کے گئے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ وہ ردی ہے جس کے اوپر سموسے پکوڑے رکھ کے کھانے کو بھی دل نہیں کرتا۔ ہم نعرے لگاتے ہیں ہمارے حکمران، آئین کا احترام کرو، آئین کا احترام کرو، اور خود یا جن لوگوں نے آئین پہ عمل درآمد کروانا ہے وہ پچھلے چیف جسٹس صاحب نے فرمایا تھا ایک کیس کی سماعت کے دوران کہ اگر میں یہ فیصلہ دے دوں تو عمل درآمد کون کرائے گا؟ الیکشن کے حوالے سے کیس تھا، یعنی وہ کہہ رہے تھے کہ اگر میں الیکشن کرنے کا کہہ دوں تو عمل درآمد کرانے والے جو ادارے ہیں وہ تو ان کی بات ہی نہیں مان رہے۔ تو ردی کا ٹکڑا ہی ہوا نا۔ آئین نے اٹھ کے خود سے تو کسی سے عمل نہیں کروانا، وہ تو ایک کتاب ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتی۔ اس کتاب سے فیصلہ دینا چیف جسٹس نے، عمل درآمد کرانا ہمارے اداروں نے، بیوروکریسی نے، اسٹیبلشمنٹ نے۔ تو وہ تو کوئی بھی تیار ہی نہیں تھا حکم ماننے کے لیے۔ تو ایسے آئین کو، ایسے چیف جسٹس کو کیا کرنا؟ کتنی تنخواہ ہم ادا کرتے ہیں؟ ابھی ٹیکسز کی بھرمار آ رہی ہے۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ 18% ٹیکس بڑھا دو، جی ایس ٹی۔ وہ 18% ٹیکس بڑھنے سے جو ہر چیز کی قیمت ہے وہ 23 سے 24% تک بڑھ جائے گی۔ یعنی جو چیز آج آپ 100 روپے کی خرید رہے ہیں وہ 120، 25، بلکہ 25 سے شاید اوپر چلی جائے۔ تو اس آئین کو، اس حکومت کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ کیا ہم سے پوچھ کے قرضے لیے گئے؟ میں ایک مثال دیتا ہوں کہ میں نے آج تک میٹرو یا اورنج ٹرین اس کی حدود میں بھی داخل نہیں ہوا، لیکن مجھ سے جو ٹیکس جاتا ہے اس کا بھلے 1 پیسہ ہی جائے اورنج اور میٹرو میں، وہ جاتا تو ہے۔ کیوں جاتا ہے وہ؟ میں قصور کے ایک گاؤں کا رہنے والا ہوں، میرا ٹیکس لاہور میں کیوں لگتا ہے؟ میرے ٹیکس کا پیسہ میرے علاقے میں لگنا چاہیے، یہاں کے ہاسپٹل پہ لگنا چاہیے، یہاں کی گلیوں میں لگنا چاہیے۔ ووٹ مجھ سے لیتے ہیں اور فیصلے وہ کرتے ہیں جو میرے، آپ کے اور ہماری نسلوں کے لیے عذاب بن رہے۔ یہ جو آئی ایم ایف نے اتنا بڑا ٹیکس لگانے کا کہا ہے
وہ 4 مہینوں میں ہمیں 13 ارب ڈالر ان کو ادا کرنا ہے. ہم سے پوچھ کے انہوں نے نہیں لیا تھا، ہمیں پتہ بھی نہیں وہ خرچ کہاں پہ ہوا. میرے بچے گورنمنٹ اسکول میں نہیں پڑھتے ہیں، تو میرے ٹیکس کے پیسے سے گورنمنٹ اسکول کے ٹیچر کو تنخواہ کیوں جائے؟ اور سب سے بڑی بات، میرے ٹیکس کے پیسے سے جن لوگوں کو تنخواہ ملتی ہے میری حفاظت کی، وہ تو مجھ پہ ڈنڈے برسا رہے، مجھے مار رہے، گولیاں چلا رہے، پرامن احتجاج کا حق بھی نہیں. کیا تم انڈیا کی حفاظت کے لیے ہو؟ ہم دشمن ہیں. بندہ گرفتار کیا، اس پہ تشدد کیا، وجہ کیا؟ کہ آپ سے وہ اختلاف رائے رکھتا ہے، اور آپ کی کرسی، آپ کی شان کو یہ منظور نہیں کہ کوئی آپ سے اختلاف رائے کر سکے. اور وہ ردی کا ٹکڑا حق دیتا ہے سب کو اختلاف رائے کا. یا اس کو پھاڑ دو یا خود انسان بن جاؤ. کیا مذاق بنا رکھا ہے؟ پرامن احتجاج میں عورتوں، بوڑھی ماؤں، بوڑھے شہریوں اور عام لوگوں کو پرامن احتجاج کے دوران مار مار کے ذلِ شاہ کو قتل کر دیا. وہ تو ذہنی اب نارمل تھا، سلطان رائی کی کاپی کرتا تھا، اور یہ پاگل سمجھے کہ وہ کوئی بہت بڑا ڈان ہے. مار مار کے اس کا پورا جسم توڑ مروڑ کے رکھ دیا، اور پھر پرچہ بھی عمران خان پہ دے دیا. یہ ہے وہ آئین، یہ ہیں اس کے مسائل. حل آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں چلے گا. یا تو چھوڑو پھر اسلام کی ساری شکوں کو، اور جو انگریز آپ کو حکم دیتا ہے وہ کر لو، لیکن جو لکھو عمل اس پہ کرو. اصل جو کامیابی ہے، فلاح ہے، ہم نے یہ ملک اسلام کے لیے حاصل کیا تھا، وہ تو اسلامی آئین میں ہی ہے. اور وہ انشاءاللہ ایک دن آئے گا، آپ اسے روک نہیں سکتے. ایک دن اسلامی آئین اس ملک پہ نافذ ہوگا. کتنا بڑا دھوکہ 75 سال سے دے رکھا کہ یہ ملک اسلام کے لیے حاصل کیا، جبکہ تمام کے تمام ادارے، آئین، کیا وہ اسلام پہ کام کر رہے ہیں؟ نہیں. یہ دھوکہ بند کر دو. اب آپ سے دونوں ہاتھ باندھ کے گزارش ہے کہ آئین نے جو حق عوام کو دیا ہے اسے تسلیم کریں. اگر عوام ایک بندے کو پسند کرتی ہے اور آپ کو وہ پسند نہیں ایک بندے کو، تو پوری عوام کا جو مینڈیٹ ہے وہ آپ چوری کر لیتے ہو. تو یہ جو ووٹ کا ڈرامہ کرتے ہو، اربوں روپیہ ہمارا ہی لگاتے ہو، مرضی پھر اپنی کرنی ہے، دھوس سے، طاقت سے، تو وہ پیسہ کیوں ضائع کرتے ہو؟ نامزد کر دیا کرو کہ یہ فلاں وزیر اعظم ہے. ہمارا پیسہ تو برباد نہ کرو. اگر اسٹیبلشمنٹ کو اور بیوروکریسی کو یہ پسند نہیں کہ عوام کا منتخب کیا ہوا نمائندہ اسمبلی میں پہنچے، تو بھائی آپ لوگ ووٹ ڈال لو. آپ پڑھے لکھے ہو، ہم سے زیادہ عقل مند ہو، ہم مانتے ہیں. آپ تمام لوگ ووٹنگ کر لیا کرو، باقی عوام سے ووٹ کا حق لے لو. اگر عوام کو ووٹ کا حق ہے، عوام نے اپنے نمائندے چننے ہیں، تو پھر تم کون ہو؟ پیسہ ہم سے لو، تنخواہ ہم سے لو، اور فیصلے ہماری مرضی کے خلاف کرو.
तुम हमारी हिफाजत के लिए हो कि हमारे दुश्मन हो? कुछ ख्याल करो। महमूद खान अचकजई को सदर नहीं बनने देना, तो 77 सीटें उल्लुओं में बांट दी। क्या ड्रामा है यार, अल्लाह का वास्ता है बस कर दो। क्यों खाना जंगी की तरफ मुल्क को लेके जा रहे हो? वो लोग जिनके घर वाले मर चुके हैं इस तहरीक के दौरान, ये अरशद शरीफ की मिसाल देता हूं, उसका पूरा खानदान क्या आपसे मोहब्बत करता है? उसका भाई फौज में, उसका बाप फौज में, लेकिन तुम्हें शर्म भी नहीं आई। वो मुल्क छोड़ के चला गया, कीनिया पीछा करके जाके उसको कत्ल कर दिया। क्यों? क्योंकि उसको इख्तलाफ हो गया था आपसे। आपने ही अरशद शरीफ को और बहुत सारे सहाफ़ियों को बिठा के ये बताया कि किकबैक्स में, सीपैक में किकबैक्स की सूरत में बहुत सारा पैसा शरीफ खानदान ने लिया, बहुत करप्शन की, ये इंडिया के साथ इनके ये ताल्लुकात हैं। ये बाजवा साहिब ने तमाम सहाफ़ियों को बिठा के ये बताया, सबूत दिखाए। अब जब सहाफ़ियों ने सारे सबूत देख लिए तो 6 महीने बाद आप कहो कि अब नवाज शरीफ की तारीफें शुरू कर दो, तो हर बंदा बेज़मीर थोड़ी है यार। आपके बताए हुए लोग, आपके सिखाए हुए लोग, फिर 6 माह बाद आप उनसे कहो कि नहीं अब तोते की तरह ये टैं टैं नहीं करनी, ये टैं टैं करनी है। तो क्या वो खरीदे हुए गुलाम थे आपके? हम आपके गुलाम हैं क्या? अगर ये आइन पसंद नहीं तो ये ड्रामा तो खत्म करो, जज भी अपनी मर्जी का बिठाओ, जो जी चाहे फैसला करो, लेकिन ये तो नहीं करो जो आप कर रहे हो। ये तो बहुत बड़ा मजाक है, और ये मजाक अब शायद बर्दाश्त से बाहर होता जा रहा है अवाम के। तो सबसे गुजारिश है कि आप असल में हमारे नौकर हो, हम आपको तनख्वाह देते हैं, आप इन गवर्नमेंट के सर्वेंट हो। गवर्नमेंट कौन है? वो हम बनाते हैं। गवर्नमेंट को पैसा कौन देता है? हम देते हैं। हमारे टैक्स का पैसा होता है, उससे आपको तनख्वाह मिलती है, और जिस काम की आपको तनख्वाह मिलती है वो आप करते ही नहीं। तमाम के तमाम इदारे सरकारी, और आवाम को यकीन करें कि जो सरकारी दफातर के बाहर चौकीदार बैठा होता है उसका रवैया आवाम के साथ ऐसा होता है जैसे कोई, यानी आप सरकारी दफ्तर में दाखिल होने लगे तो वो चौकीदार आपके साथ ऐसा बिहेव करता है जैसे आप उसके गुलाम हैं। ये चौकीदार को सिखाया जाता है कि वहीं से ना प्रेशर डाल देना है आने वाले पे। अब दूसरे तीसरे स्केल का, चौथे स्केल का चौकीदार वो भी हम पे रोक डालता है, हालांकि उसकी हैसियत, उसकी औकात और 22वें स्केल वाले अफसर की औकात एक जैसी है। दोनों नौकर हो यार। अगर तुम में इतना घुमंड है कि तुम कोई बहुत बड़ी चीज हो तो छोड़ो नौकरी, आ जाओ मैदान में। जब नौकरी से फारिग होते हो फिर शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहते। किधर है बाजवा? कैसी गालियां पड़ी, उसके बाद कहीं नजर आया? अब नजर नहीं आएगा सारी जिंदगी। इसी तरह जब तुम रिटायर हो जाओगे कहां छुपोगे? क्या तुम ऐसी जिंदगी नहीं गुजार सकते कि रिटायर होने के बाद लोग तुम्हारी इज्जत करें, तुम सामने रह सको, जी सको?
وہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ یہ جیسا بھی آئین ہے اس کی حد کے اندر رہ کے اپنی نوکری ادا کرو. اگر آپ ایسا نہیں کرو گے تو یہ کرسی تو بہت تھوڑے وقت کے لیے ہے. بعد میں آپ اور آپ کی اولاد وہ ساری زندگی سنیں گے. چاہے آپ کی اولاد اپنے نظریات بدل بھی لے، لیکن تانے ملتے ہیں. تاریخ میں گندے انڈے لکھے جاتے ہیں. میر جعفر میر صادق پتہ نہیں کون تھے، میں نے تو نہیں دیکھے، لیکن غدار تھے نا. آج بھی ان کا نام نفرت سے ہی نکلتا ہے. تم ہمارا ہو یار، ہم میں سے ہو، تو ہمارے دشمن کیوں بن گئے ہو؟ اگر ہم اچھا فیصلہ نہیں کرتے عوام، تو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہر بندے کو تو ووٹ کا حق ہی نہیں ہونا چاہیے. جو شعور رکھتا ہے، جو علم رکھتا ہے، اس کو ووٹ کا حق ہو. آپ قانون بنا دیں، ابھی 2/3 اکثریت آپ نے بنا لی ہے نا، تو آئین بدل دیں.